هاي واكن اقول لك كم برصد هاي هاي معان خواب دیکھتے تھے نانا الله هاي ما كنت الله هاي سيت هاي سودو هاي وفي عنا ودواي هاي نفريسي هاي برصد ان علاس كذا سكديب سهر میں پل کے نیچتے ہیں ہوئی سو فریس دی ملان وریام وحام باکو فریستا اور گمبر کا ہوئی اسو بابا جنہوں نے او کرسی کل حافظ دی دن میں علمیا قسم مل کے چلیں گے ہر دم اب بانٹتے کال ہوئی سو فریسو بھیگے میں ہے اور بیا عبن نو کیمبل جو سانج خواب دیکھتے ورم حسن کو عادتے وحمن تدمیا ہوئی وحوا عنا ولی با جیم بابا قادا ہے او مسان با جیم کو قادا ہوئی وادی متے او اسلان تان لبسن واقف تا ولی وحکو مدلنیا ما یا ہوئی ولی وادش الہ ہے و اکتا ہے وان اوگا ہوئی دش الہ ہے بل سقرش بدن با کاغ با ہوئی داوین تید او اسکفر ہوئی خفتان اندلین اللہ جدا